बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लामिक वर्ल्ड रिकॉर्ड्स। मेरा नाम मोहम्मद उमर है। आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों, कुरान और सही अहादीस की रोशनी में हर मुसलमान के लिए अल्लाह का जिक्र करना लाजमी है। हवाला जात: सूरह ज़ुखरुफ आयत नंबर 36 और 37, सूरह मुजादिला आयत नंबर 19, सूरह ज़ुमर आयत नंबर 22, सूरह ताहा आयत नंबर 124, 125 और 126, सूरह हशर आयत नंबर 19, सूरह नजम आयत नंबर 29, सूरह मुनाफिकून आयत नंबर 9, मिशकातुल मसाबीह हदीस नंबर 2263, हदीस नंबर 2272 और हदीस नंबर 2273, मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 1823, मसनद अहमद हदीस नंबर 5410 और हदीस नंबर 9494, सिलसिलातुस सहीहा लिल शेख अलबानी हदीस नंबर 2940, हदीस नंबर 2980, हदीस नंबर 2938, हदीस नंबर 2939, हदीस नंबर 2932, हदीस नंबर 2935। दोस्तों, आइए चलते हैं कुरान की इन आयात और अहादीस की रोशनी में तफसील से इस मौजू पर रोशनी डालते हैं। दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और जो शख्स रहमान की याद से गफलत करे हम इस पर शैतान मुकर्रर कर देते हैं, वही इसका साथी रहता है और वो उन्हें राह से रोकते हैं और ये इसी ख्याल में रहते हैं कि ये हिदायत याफ्ता हैं। सूरह ज़ुखरुफ आयत नंबर 36 और 37। दोस्तों, आइए चलते हैं अब पहली हदीस की तरफ। हजरत अबू मूसा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारक व सल्लम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स जो अपने रब का जिक्र करता है वो जिंदा की तरह है और वो शख्स जो जिक्र नहीं करता मुर्दा की तरह है। ये हदीस मिशकातुल मसाबी में 2263 नंबर के तौर पर रिवायत की गई है। इसके अलावा बुखारी और मुस्लिम में भी ये हदीस नकल की गई है। दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, उन पर शैतान ने गलबा हासिल कर लिया और उन्हें अल्लाह का जिक्र भुला दिया है। ये शैतानी लश्कर है, कोई शक नहीं कि शैतानी लश्कर ही खसारे वाला है। सूरह मुजादिला आयत नंबर 19। दोस्तों, आइए इस सिलसिले में दूसरी हदीस पर नजर डालते हैं। हजरत अबू मूसा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस घर की मिसाल जिसमें अल्लाह का जिक्र किया जाता है और उस घर की मिसाल जिसमें अल्लाह को याद नहीं किया जाता जिंदा और मुर्दा जैसी है। मुस्लिम हदीस नंबर 1823। दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, और हलाकी है उन पर जिनके दिल याद इलाही से असर नहीं लेते बल्कि सख्त हो गए हैं, ये लोग सरी गुमराही में मुब्तिला हैं। सूरह ज़ुमर आयत नंबर 22। दोस्तों, हदीस पाक में है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरफूअन मरवी है कि जो लोग किसी मजलिस से खड़े होते हैं, इस मजलिस में अल्लाह का जिक्र नहीं करते, तो गोया वो लोग किसी मुर्दा गधे के पास से खड़े होते हैं और वो मजलिस कयामत के दिन उनके लिए हसरत का बाइस होगी। सिलसिलातुल सहीहा हदीस नंबर 2940। दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और हाँ, जो मेरी याद से रोगर्दानी करेगा उसकी जिंदगी तंगी में रहेगी और हम उसे बरोज़े कयामत अंधा करके उठाएंगे। वो कहेगा कि इलाही तूने मुझे अंधा बनाकर क्यों उठाया, हालांकि मैं तो देखता भालता था। जवाब मिलेगा कि इसी तरह होना चाहिए था, तू मेरी आई हुई आयतों को भूल गया तो आज तू भी भुला दिया जाता है। सूरह ताहा आयत नंबर 124, 125 और 126। दोस्तों, हदीस पाक में इरशाद है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी जगह बैठे और वहां अल्लाह का जिक्र ना करे तो उस पर अल्लाह की तरफ से नुकसान होगा, और जो शख्स किसी जगह लेटे और वहां अल्लाह का जिक्र ना करे तो उस पर अल्लाह की तरफ से नुकसान होगा। मिशकात हदीस नंबर 2272। दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और तुम उन लोगों की तरह मत हो जाना जिन्होंने अल्लाह के अहकाम को भुला दिया
تو اللہ نے بھی انہیں اپنی جانوں سے غافل کر دیا، اور ایسے ہی لوگ نافرمان اور فاسق ہوتے ہیں۔ سورہ حشر آیت نمبر 19۔ دوستو، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کسی جگہ بیٹھے اور اس میں اللہ کا ذکر نہ کرے تو یہ بیٹھک اللہ کی طرف سے اس کے لیے باعث حسرت اور نقصان ہوگی، اور جو کسی جگہ لیٹے اور اس میں اللہ کو یاد نہ کرے تو یہ لیٹنا اس کے لیے اللہ کی طرف سے باعث حسرت اور نقصان ہوگا۔ سنن ابی داؤد حدیث نمبر 4856۔ دوستو، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، تو آپ اس سے منہ موڑ لیں جو ہماری یاد سے منہ موڑے اور جن کا ارادہ بجز زندگانی دنیا کے اور کچھ نہیں۔ سورہ نجم آیت نمبر 29۔ دوستو، حدیث پاک میں ارشاد ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی قوم ایسی مجلس میں نہیں بیٹھتی جس میں انہوں نے اللہ کو یاد نہ کیا ہو مگر وہ ان پر نقصان کا باعث ہوگا۔ جو آدمی جو کسی رستے میں چل رہا ہو اور اس میں اللہ کا ذکر نہ کرے تو یہ اس کے لیے باعث تکلیف ہوگا، اور جو آدمی اپنے بستر پر سونے لگے اور اللہ تعالیٰ کا ذکر نہ کرے تو یہ اس کے لیے گھبراہٹ کا باعث ہوگا۔ ایک راوی نے بستر پر سونے کا ذکر نہیں کیا۔ مسند احمد حدیث نمبر 5410۔ دوستو، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے مسلمانوں، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں، اور جو ایسا کریں وہ بڑے ہی ضیاءکار لوگ ہیں۔ سورہ منافقون آیت نمبر 9۔ دوستو، حدیث پاک میں ارشاد ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا، جو لوگ کسی مجلس میں بیٹھتے ہیں اور اس میں نہ اللہ تعالی کا ذکر کرتے ہیں اور نہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں تو وہ مجلس قیامت کے دن ان کے لیے باعث حسرت ہوگی، اگرچہ وہ دوسرے اعمال کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جائیں۔ مسند احمد حدیث نمبر 9494۔ دوستو، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث پاک میں بیان فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا، جو لوگ کسی ایسی مجلس سے اٹھیں جہاں انہوں نے اللہ کا ذکر نہ کیا ہو تو وہ ایسے اٹھیں گے جیسے کسی گدھے کی بدبودار لاش سے اٹھے ہوں، اور یہ مجلس روز قیامت ان کے لیے باعث حسرت ہوگی۔ اس حدیث کو جناب امام احمد اور امام ابو داؤد دونوں نے روایت فرمایا ہے، اور مشکات المصابیح میں اس روایت کو حدیث نمبر 2273 کے طور پر لایا گیا ہے۔ دوستو، سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس مجلس میں لوگ اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتے وہ قیامت والے دن اس مجلس کو اپنے لیے باعث حسرت خیال کریں گے۔ مسند احمد حدیث نمبر 9493۔ دوستو، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً مروی ہے کہ جو شخص کسی جگہ بیٹھا اور اللہ کا ذکر نہیں کیا تو اس پر اللہ کی طرف سے نقصان، حسرت اور ندامت ہے، اور جو شخص بستر پر لیٹا اور اللہ کا ذکر نہیں کیا تو اس پر اللہ کی طرف سے نقصان، حسرت اور ندامت ہے۔ سلسلۃ الصحیحہ حدیث نمبر 2980۔ دوستو، عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا، جو لوگ کسی مجلس میں جمع ہوتے ہیں اور پھر الگ ہو جاتے ہیں لیکن اللہ کا ذکر نہیں کرتے تو وہ مجلس قیامت کے دن ان کے لیے باعث حسرت ہوگی۔ سلسلۃ الصحیحہ حدیث نمبر 2938۔ دوستو، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً مروی ہے کہ جو لوگ کسی مجلس میں بیٹھتے ہیں اور اس میں اللہ کا ذکر نہیں کرتے تو وہ قیامت کے دن حسرت محسوس کریں گے۔ سلسلۃ الصحیحہ حدیث نمبر 2939۔ دوستو، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً مروی ہے کہ جو قوم کسی مجلس میں بیٹھی اور اللہ کا ذکر نہیں کیا، نہ اپنے نبی پر درود پڑھا تو وہ مجلس ان پر حسرت کا باعث ہوگی، اور اگر اللہ چاہے تو انہیں عذاب دے اور اگر چاہے تو بخش دے۔
سلسلۃ الصحیحہ حدیث نمبر 2932۔ دوستو، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً مروی ہے کہ جو قوم کسی مجلس میں بیٹھ کر اللہ کا ذکر نہیں کرتی اور نہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم پر درود بھیجتی ہے تو وہ مجلس قیامت کے دن ان کے لیے حسرت کا باعث ہوگی، اگرچہ وہ ثواب کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جائیں۔ سلسلۃ الصحیحہ حدیث نمبر 2935۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ یوٹیوب چینل اسلامک ورلڈ ریکارڈز دیکھ رہے ہیں۔ دوستو، حضرت سخی سلطان بابا جانی سرکار اللہ والے، جن کا نام اسلامی دنیا میں اسلامک ورلڈ ریکارڈز کے لحاظ سے سب سے آگے ہے، انہوں نے ہمیں اپنا پیغام اس طریقے سے آگے پہنچایا ہے: لوگو، اللہ سے ڈرو، لوگو، نماز پڑھو، لوگو، پاکستان کی قدر کرو، دعوت کلمہ۔ پیارے دوستو، جو رب کو راضی کرنا چاہے اسے چاہیے کہ وہ اللہ کا ذکر کرے۔ ہاں، یہ سچ ہے کہ جو ہر روز پورے دن میں 2000 مرتبہ کلمہ طیبہ، 100 مرتبہ درود ابراہیمی، 313 مرتبہ استغفر اللہ اور بعد نماز عشاء 41 مرتبہ سورہ اخلاص اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے تو وہ بہت جلد اللہ کی رحمت کو اپنے سامنے دیکھے گا، بشرطے کہ انسان گناہ کبیرہ چھوڑ دے۔ اللہم صلی علی محمدین النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما۔